नाज़रीन तसव्वुर कीजिए आप अपने घर में बैठे आराम से चाय पी रहे हैं, अचानक आपके मोबाइल की स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन आता है कि आपका बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिया गया है। चंद ही मिनट बाद आपका फ़ोन ब्लॉक हो जाता है, सोशल मीडिया अकाउंट्स गायब हो जाते हैं और शाम ढलने से पहले पुलिस आपके दरवाजे पर खड़ी होती है कि आपकी जायदादें सरकार ने जब्त कर ली हैं। अब आपको 3 माह के लिए इलेक्ट्रॉनिक ट्रैकर पहनना होगा। नाज़रीन, ये किसी हॉलीवुड की ड्रॉनी फिल्म का स्क्रिप्ट नहीं बल्कि पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स एंड एंटी सोशल बिहेवियर बिल 2026 के रूप में पंजाब के शहरियों की दहलीज पर दस्तक देने वाली एक हौलनाक हकीकत है। आम बात यह है कि वफाक और पंजाब में जहां मेरे शेर की हुकूमतें हैं, वहां सिर्फ 1 माह के दौरान 2 ऐसे बिल सामने आए हैं जिनका डायरेक्ट निशाना अवाम बन रहे हैं। एक तरफ वफाक में पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट एक्ट 2026 के जरिए आपकी जाती जायदाद पर आपका मालिकाना हक छीन कर प्राइवेट कॉर्पोरेट सेक्टर को जगह ना देने पर करोड़ों के जुर्माने की तलवार लटकाने की कोशिश की जा रही थी, जिस पर वजीर आजम ने तनकीद के बाद एक कमेटी बना दी। तो दूसरी तरफ पंजाब में 1871 के अंग्रेज सरकार के बदनाम जमाना गुंडा एक्ट का डिजिटल और जाबिराना रूप तैयार खड़ा है। अब इस कहानी का अगला मोड़ देखिए, जहां मंडी बहाउद्दीन से मुस्लिम लीग नून के रुकन असेंबली और रिटायर्ड जज खालिद महमूद रांझा का पेश करदा ये बिल पंजाब असेंबली के कायमा कमेटी बराए दाखिला से पास तो हुआ, मगर स्पीकर पंजाब असेंबली ने अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद कायमा कमेटी को वापस भिजवा दिया। मगर तल्ख़ हकीकत यह है कि जहां गुज़िश्ता रोज़ असेंबली सेशन के दौरान स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान ने इस कानून से अपनी लाइल्मी का इजहार करते हुए इसे अंग्रेज़ के दौरे बर्बरियत का अक्स करार दिया था, वहीं इस बिल के मुहर्रिक खालिद रांझा ने खुद टीवी पर आकर सच उगल दिया कि इस जाबिराना कानून की खुद मरियम नवाज की जेर सदारत काबीना ने ग्रीन सिग्नल दिया है। ये लॉ पेश हो चुके, तो आपने मेरे से साइन नहीं लेना होता जाने से पहले। आई डोंट नो इट, आई टेक अ वेरी सीरियस ऑब्जेक्शन टू दिस। राना आफ्ताब साहब, मुमकिन नहीं है कि दोबारा 1871 के दौर का कानून बहाल किया जाए। वो तो नौबादियाती निज़ाम का कानून था। ये कानून जैसे इस अखबार के तराशे में इस शक्ल में लाने का मतलब ये है कि जो 1959 में गुंडा एक्ट के कानून को अयूब खान ने मैजिस्ट्रेट के साथ और 1781 में ब्रिटिश राज में पूरे ट्राइब को क्रिमिनलाइज करते थे, तो उनको इंडिविजुअल पे जाने की तो इंग्लैंड की लॉ रिपोर्ट कमेटी ने कॉलोनियल टाइम में इजाजत नहीं दी थी। आपकी गुफ्तगू से जो मैं अखज़ कर सका हूँ कि इस कानून के तहत एंटी सोशल बिहेवियर तो अदालत डिटरमिन करती है, अदालत तय करती है कि कौन अनडिजायरेबल है। जी राना साहब, आपके इल्म में है ये कानून? नहीं सर, बिल्कुल इल्म में है। राना साहब ये कह रहे हैं कि आप डीसी और डीपीओ को ये इख्तियार देंगे कि वो ये तय कर दें कि कौन शख्स डिजायरेबल नहीं है, तो आप ये इख्तियार दे रहे हैं, वाकई दे रहे हैं? सर ऐसे ही है। चीफ मिनिस्टर पंजाब है, उनकी मुशावरत शामिल है इस बिल में। चीफ मिनिस्टर पंजाब की अप्रूवल कैबिनेट की अप्रूवल से आया है और चीफ मिनिस्टर पंजाब कैबिनेट को हेड करती है। नाज़रीन, अगरचे स्पीकर पंजाब असेंबली ने अपने गुज़िश्ता रोज़ दिए जाने वाले रिमार्क्स पर आज वजाहत जारी की है, मगर उन्होंने अपनी इस वजाहत में इस बिल के खदोखाल पर बात नहीं की। पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स एंड एंटी सोशल बिहेवियर बिल का जायज़ा लिया जाए तो इस मुजवज़ा कानून के तहत समाज दुश्मन रवैये की मुबहम कैटेगरीज बनाई गई हैं कि अगर आपने सोशल मीडिया पर कुछ बोला या अवामी जगह पर किसी बात पर एहतजाज किया जो किसी को पसंद ना आया, तो थानों में बैठे थानेदार और ब्यूरोक्रेट्स ये तय करेंगे कि समाज दुश्मन रवैया क्या है और गलत मालूमात की तारीफ क्या है। नाज़रीन, पाकिस्तान का फौजदारी निज़ाम जहां मुकदमात में नस्लें गुजर जाती हैं, वहां अब सिर्फ पुलिस का एक चलान आपको आदि मुजरिम का तमगा सजाकर आपका पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड और जायदाद जब्त करने के लिए काफी हो सकता है। नाज़रीन, यह मुजवजा बिल आईन पाकिस्तान में एक आम शहरी को दिए गए मसावी हकूक, आज़ादाना नक्लो हरकत और फेयर ट्रायल के बुनियादी इंसानी हकूक के भी खिलाफ है। शहरियों को हकूक देने के बजाय उनकी गर्दनें नापने का ये शौक नया नहीं है, मगर मेरे शेर की हुकूमत में शायद इख्तियारात की ये भूख तमाम हदें पार कर चुकी है। इस बिल का जायजा लेने के बाद चंद अहम सवालात के जवाबात मेरे शेर की हुकूमत को देना पड़ेंगे। क्या आज़ादी का मतलब अब यह रह गया है कि शहरियों की डिजिटल शहरत और उनकी सोच पर भी सरकारी नाकाबंदी कर दी जाए? और सबसे बड़ा चौंका देने वाला सवाल यह है कि जब अदलिया का दायरा इख्तियार ही छीन लिया जाएगा तो इस ब्यूरोक्रेटिक कानून के सामने अवाम अपनी जान, माल और इज्जत बचाने के लिए किसका दरवाज़ा खटखटाएंगे? इन तमाम सवालों के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। अपने पैनल्स के इंट्रोडक्शन कराऊंगा। मुस्लिम लीग नून से उनके रहनुमा इख्तियार वली साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नईम हैदर पंचोता साहब, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्जियाकार हसन अयूब साहब। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। इख्तियार साहब, सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे। सर, ये किस किस्म के कवानीन जो है वो पंजाब में आपकी हुकूमत इंट्रोड्यूस करा रही है, सख्त से सख्त? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, मैं इसके अंदर देख रहा था, सोशल मीडिया के हवाले से भी जनाब कोई चीज़ अगर पसंद नहीं आई, मॉनिटरिंग एंड, ये इसमें एक्चुअली लिखा हुआ है, मॉनिटरिंग एंड रिपोर्ट मिस यूज ऑफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। हु विल डिसाइड दिस सर, कि व्हाट इज द मिस यूज ऑफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब।
سب سے پہلے تو یہ چیز اگر یہ بل واپس ہو گیا ہے تو اس پہ ہماری گفتگو جو ہے اس کی کوئی اتنی زیادہ وہ معنی نہیں رکھتا، بیکاز وہ تو واپس ہو چکا ہے. لیکن جہاں تک ہم ویسے ہی اگر ایک واقعہ ہے آپ نے اور بل ہے آپ نے اٹھا لیا، اس پہ اسپیکر صاحب کا موقف بھی آپ نے بتا دیا، اور میرا اپنا بھی موقف اس پہ یہی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جتنے ہیں وہ ایک ان سوشل بن چکے ہیں. اچھا مطلب آپ اٹھا لیں گے سوشل میڈیا جو ہے اس میں آپ کی ریاست پہ بات ہوتی ہے، آپ کی حکومت کو گالی ہوتی ہے، آپ کو پرسنلی گالی دی جاتی ہے، ماں بیٹی بہن کی گالیاں دی جاتی ہے، اسی لیے دی جاتی ہے کہ آپ کی آواز کو دبایا جائے، خاموش کیا جائے. اب اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یا ایسی چیزوں کا تدارک کرنے کے لیے لاز ہونے چاہیے، ٹھیک. جیسے پیکا ایکٹ تھا، جیسے ڈیفیمیشن لاز ہیں، بالکل ہونے چاہیے، ان پہ امپلیمنٹیشن ہو جائے. لیکن جہاں تک یہ 1871 کی نوآبادیاتی دور کے قوانین کی بات ہے تو میرے خیال میں ہمیں اس طرف بھی نہیں جانا چاہیے. اور جہاں تک اگر یہ بل واپس ہو چکا ہے تو مینس کہ دیکھیں ایک بات یہ بھی طے ہے کہ اختیار صاحب سوری آپ بار بار یہ لفظ کہہ رہے ہیں واپس ہو چکا ہے. واپس قائمہ کمیٹی کو ہوا ہے اور اسمبلی کے فلور پہ آج حکومتی رکن نے کہا ہے کہ جناب یہ اگست میں پیش کر کے منظور کر لیا جائے گا. یہ واپس سے مراد یہ نہیں ہے کہ واپس لے لیا گیا ہے، واپس قائمہ کمیٹی کو بھجوایا گیا ہے اسپیکر کی جانب سے. اچھا میں سمجھا، مجھے پتہ نہیں تھا منصور صاحب. انفیکٹ یہ پنجاب کا مسئلہ تھا اور مجھے آپ کی ٹیم نے نہیں بتایا، ورنہ میں اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن ضرور وہاں سے اکٹھی کر کے آپ کو میں تو جواب ایگریڈ سر، میں تو اختیار صاحب میرا تو پوائنٹ صرف یہ ہے کہ آپ کی حکومت کے اوپر یہ الزام، چاہے وہ پیکا کے ذریعے ہو، چاہے وہ ٹیلی کمیونیکیشن کے حوالے سے جو بھی قانون آیا ہو، چاہے اب یہ ہیبیچول افینڈرز کے حوالے سے آیا ہو، ایسا لگ رہا ہے جیسے ریاست جو ہے وہ لوگوں کی زباں بندی کرنے کے اوپر جو ہے وہ چل رہی ہے اینڈ اٹ وانٹس ٹو ایکچولی یوز اٹس فسٹ ٹو ایکچولی رول دس کنٹری. اچھا ایک بات، میری حکومت کو آپ اگر آپ کہتے ہیں یا میری پارٹی کو تو آپ کہہ سکتے ہیں، آپ صحافی ہیں، آپ کو اللہ نے عزت بھی دی ہے اور آپ ایک اچھا مقام بھی رکھتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ آزادی اظہار کو بھی کہیں پہ تو کنٹرول کرنا ہے نا. یہ آزادی اظہار جس بلا کا نام ہے اس کی بھی تو تھوڑی تشریح ہو جائے نا. آزادی اظہار کو کنٹرول کرنا ہے. مطلب The sentence itself is actually sir debatable. آزادی اظہار کو کنٹرول کرنا ہے. سر اگر آپ مجھے میری بات، میرا موقف نہیں بنانے دیں گے تو چلے مشکل ہو جائے گا. میں خان صاحب میں آج کل میں بالکل آپ سے بحث نہیں کروں گا. میں آپ سے بالکل، آپ بات کمپلیٹ کیجئے اپنی. جی میرے کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ آزادی اظہار، اگر آپ کے شہداء کو شہداء نہیں کہتے، ان کو غدار کہتے ہیں، یہ آزادی اظہار اگر شرپسندوں کو مجاہدین کہتے ہیں، یہی آزادی اظہار جب محب وطن کو غدار کا تو اور میر جعفر اور میر صادق کے تمغے لگا کے ان کے سینے پہ سجا دیتے ہیں، یہی آزادی اظہار جی ایچ کیو پر حملوں کو جائز قرار دیتے ہیں، یہی آزادی اظہار جو ہے تو آئی ایم ایف تک پہنچ جاتا ہے کہ پاکستان کو ڈیفالٹ کر لینے دے. یہی آزادی اظہار اچھے خاصے آپ جیسے میرے جیسے عزت دار لوگوں کو، ان کی بہو بیٹیوں کو گالی دے، ننگی گالیاں دے. کیا یہ آزادی اظہار ہے؟ ٹھیک. نو وے. سر ان چیزوں کو کہیں پہ تو روکنا ہوگا. سر مجھے اجازت ہے سر اختیار صاحب بولنے کی. میں آپ کے نہیں سر، وہ آج کل پوچھ کے بولنا پڑتا ہے نا، ویسے اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ ڈر لگتا ہے، پتہ نہیں اجازت لے لی جائے تو بہتر ہے. میرا آپ کا پوائنٹ غلط نہیں ہے، آپ کے اعتراضات غلط نہیں ہیں اختیار صاحب. آپ کا طریقہ کار کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ کا طریقہ کار غلط ہے. ہمارا طریقہ کار ٹھیک کیجئے. میں بتا دیتا ہوں نا سر، یہ جو میں آپ نے چونکہ بل پڑھا نہیں ہوا نا اختیار صاحب، نہیں میں آپ کی گائیڈنس کر رہا ہوں سر. صحافی بھی ہیں، جی آپ ہماری آنکھیں بھی ہیں، آپ ہمارے کان بھی ہیں سر، اور آپ ہمارے مشیر بھی ہیں، ایمبیسڈر بھی ہیں سر. آپ ہمیں مشورہ دیں، کھل کر دیں خلوص نیت سے. جی we will listen it. میں آپ کی رہنمائی سر کرتا ہوں اختیار صاحب. اس میں بیسکلی یہ بتایا گیا کہ جناب ایک انٹیلیجنس کمیٹیاں بنیں گی، ڈویژنل انٹیلیجنس کمیٹیاں، اور اس کا جو ہیڈ ہوگا، کنوینر ہوگا، ڈویژنل کمشنر ہوگا. ٹھیک ہے، بیوروکریٹ کمشنر. نمبر 2 آر پی او یا سی پی او، یہ اس کا ایک ممبر ہوگا. ایک اس کا ریجنل آفیسر ہوگا اسپیشل برانچ کا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ایک سی ٹی سی سے ایک آفیسر ایک وہاں سے آئے گا. ایک انٹیلیجنس ایجنسی آف دا فیڈرل گورنمنٹ، یعنی انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے وہ
ISIB ہو سکتی ہے, وہ اور بھی کوئی انٹیلیجنس ایجنسی ہو سکتی ہے, ایک ممبر اس کا ہوگا, ایک ایڈیشنل کمشنر اس کے ساتھ ہوگا, اینڈ اینی پرسن کوآپٹیڈ بائی دا کنوینر, مطلب وہ کنوینر بھی ایک اپوائنٹ کر سکتا ہے. دا ہول لسٹ کنسسٹ آف بیوروکریٹس. دا بیوروکریٹس ول ناؤ ڈیسائیڈ کہ کون ہیبیچول افینڈر ہے, کون اینٹی سوشل بیہیویئر لے کے چل رہا ہے یا نہیں. نو لا نیڈیڈ, نو لیگل ریمیڈی نیڈیڈ, نو کورٹ آف لا نیڈیڈ, نو وکیل نیڈیڈ. آپ صرف یہ کمیٹی بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرے گی اینڈ یو آر گون. نہیں, میرے خیال میں آپ ان کے فیصلوں کے خلاف, اب دیکھیں ایک ہوتی ہے انتظامیہ, ایک ہوتی ہے عدلیہ. جی. انتظامیہ بناتا ہے مقدمہ, عدلیہ کرتی ہے انصاف. ٹھیک. اب اگر یہ بیوروکریٹس ہیں, یہ آلریڈی آپ کے آفیسرز ہیں, ان میں سے اچھے لوگ بھی ہیں, ان میں برے لوگ بھی ہیں, یہی اگر کوئی کام اگر غلط کریں گے تو آپ اس کے اگینسٹ کورٹ آف لا میں جا سکتے ہیں. ٹھیک. ایسا تو کوئی قانون نہیں ہے کہ کوئی کمیٹی بنے گی اور اس نے جو فیصلہ سنا دیا تو اس کو آپ کسی کورٹ آف لا میں چیلنج کر ہی نہیں سکتے. تو میرے خیال میں اگر کہیں پہ کرائم کنٹرول ہوتا ہے تو ہمیں ان چیزوں کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور پنجاب میں ایک طرف اگر ہم CCD کی بات کرتے ہیں تو آج شاید بلوچستان میں بھی امن ہوتا اگر وہاں پہ CCD ہوتا. آج خیبر پختونخوا میں بھی امن ہوتا اگر وہاں پر کوئی CCD ہوتا. آج سندھ میں بھی کچے کا علاقہ نہ ہوتا اگر وہاں پر کوئی CCD ہوتا. میرے خیال میں لوگوں کو شکر بھی کرنا چاہیے کہ کوئی ان چیزوں کو کلا کما. یو ایکچولی سپورٹ CCD, آپ سپورٹ کر رہے ہیں CCD کو. جو ان کی کریڈنشلز ہیں, جو انہوں نے وہ کیا ہے, وہ آپ کے علاقے میں, آپ کے پورے صوبے میں امن قائم کر کے دیا ہے, ڈاکو راج ختم کر دیا, ڈالوں کا کلچر ختم کر دیا. وہ جو بندوقیں لے کر پورے پنجاب میں دندناتے پھرتے تھے, وہ وزیر مشہور آپ کو نظر آتے ہیں. میں تو 2-3 بار گیا ہوں, میں نے تو کوئی نہیں دیکھا. ٹھیک ہے, وہاں پہ تو کلچر ہی تبدیل ہو گیا. ٹھیک.